بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس تلاوت کلام اللہ کے لیے مدعو کیا گیا. مالیگاؤں کے لیے اللہ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم قاری صاحب اور اللہ نے جو انہیں نعمت عطا کی ہے اس کی قدر کریں. اب میں اس کے بعد ایک روایت جو رہ گئی تھی جو ہمارے ذہن و دماغ میں تھی وہ روایت قدیم زمانے سے چلی آ رہی ہے اور وہ ہے تحریر حضرت مولانا رمضان حبیب ندوی صاحب کا نام پیش کرتا ہوں اور احباب کی جانب سے میں تائید بھی پیش کرتا ہوں. مجھے امید ہے کہ مولانا صدارت کے عمل کو قبول فرمائیں گے اور اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ اس پروگرام کو کامیاب بنائے. اب میں اس کے بعد دو دن محنت کر کے اس بزم کو سجایا ہے. ست محلے والے بھی ان کے ساتھ ان کی محنت میں شریک تھے, وہ بھی محنت کیے, لیکن خاص طور سے شیخ کلیم بھائی چاربتی والے. میں مولانا صدر محترم سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ شیخ کلیم بھائی چاربتی والے کی سال خوشی کریں. صاحب ممبئی جی والے کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئیں. میں اورنگ آباد کے مہمان مفتی معز الدین صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ ان کی سال کوشی کریں. معز الدین فاروقی ندوی صاحب کے ہاتھوں سے کلیم چائے پتی والے کی وہ سال خوشی کرے. مفتی شعیب صاحب کے ہاتھوں سے شہبار صاحب کو شیخ کلیم بھائی سال خوشی. مولانا انور صاحب کو شیخ کلیم بھائی کی سال خوشی کرے. حضرت مولانا معز الدین فاروقی ندوی صاحب دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء اورنگ آباد کی سال خوشی. اب میں ادباً و احترام
میں قرآن کریم کا ناظرہ مکمل کیا ہے، لیکن مسجد کے مدرسے کے ذمہ دار ان پانچ طلبا کو مستند کامل ناظر قرآن بنا رہے ہیں اور ان کو سند بھی دے رہے ہیں۔ میں مہمان مکرم حضرت مولانا معیز الدین ندوی صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے دست مبارک سے ان پانچ طلبہ کو یہ سند عنایت فرمائے۔ میں سید نعمان ابن سید یوسف قاری کو عبد الرحمن بن رفیق احمد تشریف لائے، شیخ زبیر ابن شیخ مختار تشریف لائے، قیصر ملک ابن رمضان احمد تشریف لائے، عبد الرحمن ابن اشفاق احمد تشریف لائے۔ الحمدللہ ان بچوں نے ناظرہ قرآن مکمل کیا ہے، مدرسے کے اساتذہ ذمہ دار اور ان بچوں کے سرپرست بڑے ہی قابل مبارکباد ہیں، اور فیصلہ کسی اور طرف آ رہا ہوتا ہے تو الحمدللہ سب سے پہلے تکمیل قرآن ناظرہ قرآن کرنے والوں کو مہمان مکرم کے ہاتھوں سے ہم انعامات کو نوازیں گے، اس کے بعد اول دوم سوم پوزیشن سے کامیاب ہونے والے طلبہ کو رزلٹ دیں گے اور انعام، اس کے بعد تشجیعی طلبہ اپنے اساتذہ سے انعام حاصل کر لے۔ سب سے پہلے میں شیخ زبیر شیخ مختار کو دعوت دیتا ہوں، وہ مہمان مکرم کے ہاتھ سے اپنا انعام دے لیں۔ نعمان سید قاری یوسف، تکمیل ناظر قرآن کرنے والے تیسرے طالب علم قیصر ملک کو دعوت دیتا ہوں، اس کے بعد چوتھے نمبر پر تکمیل قرآن کرنے والے عبد الرحمن شیخ رفیق کو دعوت دیتا ہوں، اس کے بعد آخری طالب علم عبد الرحمن ابن اشفاق 2019 کے شروع میں جب ہمارا جامعہ کی بنیاد رکھی گئی، اس وقت جامعہ کے اندر 3 مہینے کے قریب صرف ایک طالب علم کا داخلہ ہوا اور وہی ایک طالب علم، اس کے بعد دوسرے طالب علم جو کسی وجہ سے یہاں موجود نہیں ہے وہ اپنے شہر یوپی گئے ہوئے ہیں، اور وہی اول نمبر کا وہی پہلا طالب علم، یہ بات الگ ہے، ذہانت اور وقت پورا قربان کر کے ہر وقت امتحانوں کے اندر اول پوزیشن سے درجہ حفظوں کے اندر جو کامیابی حاصل کرتے لگے وہ شیخ امان شیخ صابر ہے، وہ مہمان مکرم کے ہاتھوں سے رزلٹ لے اور اپنا انعام لے لے۔ حفظوں کے طالب علم نعمان ولد یوسف خاتک طریقے سے پارہ ام اور ناظرہ کی کلاس میں اول دوم اور سوم پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم احمد ابراہیم مشاق احمد، اور تیسرے نمبر پر کامیاب ہونے والے ہیں۔ ان کے علاوہ جو طلبہ ہیں ماشاءاللہ سب نے اچھے نمبرات حاصل کیے ہیں، اپنے استاد کے ہاتھوں سے پروگرام ختم ہونے کے بعد وہ انعامات اور رزلٹ بھی حاصل کر لیں۔ شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہم ان حضرات کے بھی بے حد ممنون و مشکور ہیں جنہوں نے دامِ درمِ سخنِ اس پروگرام میں اپنا مال خرچ کیا، مدد کی۔ اور ایک دوسرا اعلان یہ ہے آپ اس کے علاوہ جو طلبہ ہیں ان کو تشجیعی انعام رزلٹ کے ساتھ میں دے دیں، اور اس کے علاوہ جو ہم تمام ہی لوگوں کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے آئندہ سال 10 شوال کو جامعہ میں داخلہ شروع ہو جائے گا، اور ابھی مسجد کے بازو کے اندر مہمان مکرم کے ہاتھوں سے ہمارے برادر کریم ڈاکٹر عطاء الرحمان کے ساتھ میں جہاں پر ہم بولڈنگ کا اختتام کریں گے، بولڈنگ کی بنیاد رکھنے جا رہے ہیں، دعا کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد تمام لوگوں کو